بسم الله الرحمن الرحیم، میں ہوں آپ کا میزبان وسیم خان اور آپ دیکھ رہے ہیں ڈبلیو کے نیوز۔ اسکول کا نام بتائیں۔ دماشر اسکولنگ سسٹم ٹنڈو آدم۔ آپ کا اپنا نام کیا ہے؟ محمد عماد خان۔ کیا سنائیں گے؟ تلاوت سنائیں۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب صدق الله العظيم۔ اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت، میرا کیمرہ مین عزیم راجپوت کے ساتھ وسیم خان، ڈبلیو کے نیوز۔